अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रोज़ क्लिनिक के साथ हाजिर है और मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ रज़ा शेख। नाज़रीन, इंसानी नशोनुमा और रोज़मर्रा काम काज के हवाले से उसकी हड्डियों का सेहतमंद होना नहायत ज़रूरी है। हड्डियों में छोटी सी प्रॉब्लम भी इंसान को बेकार बना देती है। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारी जदीद तर्ज़ ज़िंदगी और ख़ुराक में तब्दीलियों ने हड्डियों के बहुत से मसाइल पैदा कर दिए हैं। बड़ी उम्र के अफराद तो क्या, हमारे नौजवानों में भी आजकल कमर दर्द, गर्दन में दर्द और घुटनों में दर्द जैसे मसाइल आम देखने में आ रहे हैं। आज हम बात करेंगे हड्डियों के प्रॉब्लम्स के हवाले से और हमारे साथ बात करने के लिए स्टूडियोस में मौजूद हैं डॉक्टर मुस्तफ़ा जवेद भल्ली, कंसल्टेंट आर्थोपेडिक सर्जन हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। थैंक यू इनवाइट कर। डॉक्टर मुस्तफ़ा भल्ली के साथ तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर मानूर शौकत, कंसल्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट हैं। डॉक्टर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, हम आपको ये बताते चलें कि हम बराह रास्त आपसे मुखातिब हैं। हमारा नंबर आपकी टेलीविजन स्क्रीन पे मौजूद है। मैं आपकी सहूलत के लिए इसको दोहरा रहा हूँ, 0512331678। आपके जहन में कोई सवाल है, आप हमारे डॉक्टर साहबान से बात करना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपसे बात का आगाज़ करते हैं। अच्छा, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है जी कि आप दोनों डॉक्टर साहबान जो हैं वो मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद में काम कर रहे हैं और ये हॉस्पिटल इस्लामाबाद में वाक़, तो क्या आप समझते हैं कि इस्लामाबाद में जो वाक़ हॉस्पिटल्स हैं इनमें ट्रीटमेंट की जो फैसिलिटीज़ हैं पाकिस्तान के छोटे शहरों में भी वो तमाम मौजूद हैं? जी, मेरा ख़्याल है कि एज़ फार एज़ मैं अपनी ऑर्थोपीडिक्स के बारे में बात करूं तो अभी हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के करीब जाने की कोशिश कर रहे हैं। स्लोली हम पहुंच रहे हैं। अभी फ़िलहाल मेरे साथ के बहुत सारे कॉलीग्स बाहर के मुल्कों में 10-10, 20-20 साल लगा के वापस आ रहे हैं, तो हम चाह रहे हैं कि वो स्टैंडर्ड्स हम पाकिस्तान में भी लाएं। और ये प्लेटफॉर्म्स हैं आपकी तरह कि हम इनमें अपनी जो नॉलेज है वो आगे शेयर करना चाहते हैं। अभी प्रोसेस बड़ा स्लो है एज़ फार एज़ ऑर्थोपीडिक्स इज़ कंसर्न, लेकिन हमारी कोशिश होती है थ्रू हमारी ऑर्गेनाइजेशंस, कोशिश हमारी होती है, हमारी अब कोलैबोरेशन ख़ासकर सोशल मीडिया के बाद से हम एक दूसरे से इम्पॉर्टेंट डिफ़िकल्ट चीज़ें शेयर करते हैं और उसमें जो नहीं आ सकता उनको अपनी तरफ से हेल्प कराने की कोशिश करते हैं। लॉन्ग आंसर में हम उस तरफ की तरफ जा रहे हैं, हम सब मिल के कोशिश कर रहे हैं उसकी तरफ। प्रयोग के हवाले से हमारा प्रोग्राम है। हमारी सेहतमंद ज़िंदगी के लिए, हमारी रोज़मर्रा काम काज के हवाले से हड्डियों का जो सेहतमंद होना है उसकी क्या अहमियत है? जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। मैं अपने पेशेंट्स को जैसे बताता हूँ, मैं आपको भी उसी तरह बताता हूँ कि हमारी बिल्डिंग का जो सतून और ईंटें हैं वो हमारी हड्डियाँ हैं, और जितना अच्छा सतून या उनकी हड्डियाँ अच्छी होंगी उतने ही देर पा और लंबी वो इमारत चलेगी। उसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि हम उसको सेहतमंद कैसे रख सकते हैं। तो आपने जिस तरह बताया कि छोटी उम्र से ले के उधेड़ उम्र तक इनको ये प्रॉब्लम हो सकती है, तो हम जनरली उनको 30 साल का एक नंबर देते हैं कि आपने जितनी भी हड्डी का बोन मैस बनाना है वो 30 साल तक बनता है, जिसमें खुराक, जिसमें वर्जिश, जिसमें एक्सपोजर का होना, सनलाइट का एक्टिविटी को मेंटेन रखना, ये सारा कुछ उसमें ऐड होता चला जाता है। क्योंकि उसके बाद चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, हमारी जो बोन मैस जिसको कहते हैं उसमें ड्रॉप आना शुरू हो जाता है। ख़वातीन में एक ख़ास एज के बाद ज़्यादा ड्रॉप आता है, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं कि मर्दों में भी ये ना हो। तो अगर वो सतून है तो इसका मतलब है कि वो आपके आज़ा को भी कंट्रोल कर रहा है, सारे आपके पट्टे आके हड्डी और जोड़ों के ऊपर लग रहे हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि उन्हीं हड्डियों के अंदर आपकी बॉडी के या इमारत का सीमेंट जिसको कैल्शियम कहते हैं वो भी स्टोर होता है। तो उन सारों के लिए हड्डियों की हेल्थ का इम्पॉर्टेंट होना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर साहब, आपके पास बहुत से पेशेंट्स आते होंगे इन प्रॉब्लम्स के हवाले से, और नॉर्मली हम अगर पूरे पाकिस्तान का एक सर्वे करें तो मेरा ख्याल है शायद 80% पॉपुलेशन हमें ऐसे मिलेगी जिसमें विटामिन डी की कमी हमें नज़र आएगी। आपका क्या ख्याल है कि विटामिन डी की कमी से हड्डियों पे क्या असर पड़ता है और इससे और क्या पेचीदगियाँ पैदा होती हैं? विटामिन डी बेसिकली हमारा फैट सॉल्युबल विटामिन होता है, जिसका काम ये होता है कि हमारी हड्डियों में कैल्शियम और फास्फोरस की जो एब्जॉर्प्शन होती है उसको इंक्रीज़ करने में, उसको मेंटेन करने में हेल्प आउट करता है। अब अगर विटामिन डी किसी का कम हुआ हुआ है तो यही समझ लें कि बॉडी का जो आपका बिल्डिंग ब्लॉक है वो एक बाहर से निकाल लिया आपने। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे घर की आप बुनियादें ले लें, उन बुनियादों को कमज़ोर करना होगा तो आप विटामिन डी की उसमें से डेफिशिएंसी कर लें। और अगर देखा जाए रिसर्चेस जो प्रूव करती हैं, रिसेंट रिसर्च के मुताबिक साउथ एशियन कंट्रीज़ में से पाकिस्तान जो है उसमें विटामिन डी की डेफिशिएंसी सबसे ज़्यादा पाई गई है, जबकि यहाँ पे सनलाइट भी बहुत ज़्यादा है। हमारे पास नॉर्मल जो रिसोर्सेज हैं जैसे ताज़ा फल सब्ज़ियाँ बहुत ज़्यादा वाफिर मकदार में मिलती हैं। पर इसकी वजह क्या है?
اس کی وجہ میرے حساب سے تو یہ آتی ہے کہ ہماری ڈائٹری ہیبٹس بہت زیادہ جو ہیں وہ خراب ہوئی ہوئی ہیں. ہم لوگ پروسیسڈ فوڈ کو جو ہے وہ زیادہ پریفر کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو جو ہمارا روز کی جو روٹی اور سالن ہوتا ہے. ان پروسیسڈ فوڈس کی وجہ سے یہ ہمیں جو اسینشیل وائٹمنس ملنے چاہیے وہ نہیں مل رہے ہیں, اور ان ڈائٹری ہیبٹس کی وجہ سے اور ساتھ میں جو آپ کی روزمرہ کی سیڈنٹری لائف اسٹائل ہوتا ہے اس کی وجہ سے یہ سارے پرابلمس آ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب اس کی کیا یہ بھی وجہ ہے کہ ہم سارا دن کمرے کے اندر ہی بیٹھے رہتے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب صبح ہوئی کب شام ہو گئی, اور ہمیں سن لائٹ کا ایکسپوجر بالکل نہیں ہوتا؟ کیا یہ بھی اس کی وجہ سے بھی؟ ایبسلیوٹلی جی, کام کی نوعیت آج کل ایسی ہو گئی ہے کہ ہر چیز ہمارا انڈور ہے, اور اگر ہم انڈور نہیں ہیں تو ہم گاڑی کے اندر ہیں, تو ہمارا ایکسپوجر بالکل لمیٹڈ ہو گیا ہے. اور جو ریسنٹ 2-2.5 سال کووڈ نے باقی کسر بھی نہیں چھوڑی کیونکہ ہم باہر ہی نہیں نکل سکے. تو سن لائٹ کا ایکسپوجر ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہے وٹامن ڈی بنانے کے لیے. وٹامن ڈی بنے گی تو جو آپ کیلشیم لیتے ہیں وہ آپ کے جسم میں جا کے ہڈیوں کے اندر سٹور ہوگی. ڈاکٹر صاحب بہت سے لوگوں میں یہ پرابلم دیکھنے میں آ رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں جی چکر آتے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ ڈائگنوز ہوتا ہے جی کہ سروائکل اسپائن ہے. واٹ از دس, یہ کیا بیماری ہے؟ جی بس یہ اگین اسی طرح جس طرح آپ نے بات کہی کہ پیشنٹس کو ہم یہی بتاتے ہیں کہ یہ جو سروائکل کا پین یا نیچے کمر کا پین یا جنرل جس کو کمر کا پین کہتے ہیں, یہ ایک انسانی مسئلہ ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہی جاندار بنایا جو 2 ٹانگوں پہ سیدھا کھڑا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے جو گردن ہے وہ آپ نے نوٹ کی ہے پتلی ہے, اوپر اتنا بڑا سر اور کندھے کے اوپر اس کو سنبھالنے کے لیے ہمارے پاس وہ گردن ہی ہے. اس گردن کے اندر جو جوڑ یا اسپائن لگی ہوئی ہوتی ہے اس کی وہ بالکل اینٹوں کی طرح ہوتی ہے, لیکن اینٹوں کے بیچ میں سیمنٹ کی جگہ وہاں پہ آپ سمجھے کوئی کشن یا ٹماٹر نما کوئی چیز ہوتی ہے. کچھ لوگوں میں ہم نے نوٹ کیا جینیٹکلی ان میں یہ وہ اس طرح کی وہ بات بن جاتی ہے کہ ان میں رگڑ پن یا آرتھرائٹس زیادہ آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے ان مہروں میں سے جس میں سے نرو نے نکل کے بازو میں جانا ہے یا خون جس نے ٹریول کر کے دماغ تک جانا ہے, وہ سوراخ یا مہرے یا گیپ ٹائٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ اس میں ایکسٹرا ہڈی بننی شروع ہو جاتی ہے رگڑ پن کی وجہ سے, جس کی وجہ سے جب کبھی بھی وہ سر اوپر کرتے ہیں یا کوئی الماری کے اندر کوئی چیز رکھنے لگتے ہیں تو جب وہ بینڈ کرتے ہیں تو وہ مہرا ٹائٹ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے خون جو ہے دماغ تک نہیں پہنچتا, اس کی وجہ سے انہیں چکر آنا محسوس ہوتے ہیں. تو یہ بہت ساری ریزنز ہیں, ان میں سے ایک کامن ریزن کہ گردن میں درد اور چکر آنا ان کا کمبینیشن بنا کے اسی آرتھرائٹس یا گردن کی آرتھرائٹس کی وجہ سے. ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن ابھی ہمیں لینی ایک چھوٹی سی بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے سروائکل کے حوالے سے. میں ایک بڑا امپورٹنٹ حوالے سے آپ سے سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس کی ایک وجہ ہے. یعنی ہمارے ایک بڑے قریبی دوست ہیں, ان کو یہ پرابلم سٹارٹ ہوئی, بیٹھے بیٹھے شدید چکر آئے اور وہ موو بھی نہیں کر سکتے تھے. اب ان کی 3 ڈائگنوزس ہوئی. ان کو ایک ڈائگنوزس ان کی جی سروائکل کا مسئلہ ہے, دوسری ڈائگنوز ہوئی کہ لیبرنتھائٹس ہے, اور تیسری ڈائگنوز ہوئی کہ مائنر اسٹروک ہے. سو ہاؤ کین وی ڈفرینشیٹ کہ اگر کسی کو سروائکل ہے تو اس کے کیا پرٹیکولر سمٹم ہوں گے؟ آپ نے جو تینوں ڈائگنوسس کیے وہ امپورٹنٹ بھی ہیں, لیکن اس کو ایک پرائرٹی دینا بڑا ضروری ہے. اس میں پرائرٹی میں سب سے پہلے آپ نے جو کہا اسٹروک آیا ہے, تو اسٹروک میں ایک تو علامات ہیں جو سب کو ویسے ہی پتہ ہونے چاہیے کہ ایک تو ایک دم سڈنلی آپ کو ایک فیلنگ آتی ہے گھبراہٹ کی سب سے پہلے, اس کے بعد آپ کو فیلنگ آتی ہے کہ آپ کا چہرہ لٹکنے لگا ہے اور بازو میں کمزوری آ رہی ہے. تو سب سے پہلے اگر تو آپ کو یہ 2-3 علامات آئیں تو اس ٹائم آپ نے فوراً اپنے قریبی ڈاکٹر یا ہاسپٹل سے رجوع کرنا. جی میں ایک چیز ایڈ کرنا بھول گیا اس میں کہ وامٹنگ بھی بڑی شدید ہوئی اس میں. جی تو یہ سارے یہ آپ نے جو تینوں چیزیں تینوں ڈائگنوسس بتائے اس میں کہیں نہ کہیں یہ چیزیں فٹ ہو جاتی ہیں, لیکن سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز پرائرٹی. اگر تو اسٹروک کے یہ 3 علامات ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اپنے قریبی ہاسپٹل یا ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. وہ اس دوران سب سے پہلے اسٹروک اگر ڈائگنوسس کے لیے ان کا برین کا CT یا MRI کروائیں گے, دیکھنے کے لیے کہ اسٹروک کے اس میں علامات تو نہیں ہیں. اگر وہ کلیئر ہو جاتا ہے
تو پھر جو اگلی پرائرٹی پہ لسٹ پہ چیز آتی ہے وہ میرے خیال میں لیبرنتھائٹس ایکچولی آتی ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے چکر آنا، الٹی آنا، اس میں وہ آپ کے لیے چیک کریں گے آپ کے ڈاکٹر صاحبان کہ انہوں نے کوئی دوائی تو نہیں کھائی جس کی وجہ سے ان کو چکر الٹی آ رہے ہیں، یا واقعی کوئی انفیکشن کان کے اندر چل رہی ہے۔ اگر ان کو یہ لگتا ہے تو وہ اپنے جو ENT ڈاکٹر صاحب ہیں ان کی طرف ان کو ریفر کر سکتے ہیں۔ اور میرے خیال میں سب سے تیسری پرائرٹی آتی ہے سروائکل یا اس کی گردن کی رگڑ پن کے لیے، کیونکہ یہ ایک بڑے عرصے سے چل رہی ہوتی ہے۔ بزرگان میں یہ زیادہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ نیک یا گردن کی موومنٹ یا ہلانے جلانے کے بعد یا حرکت کے بعد اس کا چکر آ جانا، اس میں پھر CT اسکین اور مخصوص طور پہ CT اسکین جو بلڈ ویسل کا یا اس کی جو شاہ رگ ہے اس کا ایک CT اسکین ہونا ضروری ہے دیکھنے کے لیے کہ کہیں پہ وہ کہیں پریس تو نہیں ہو رہی ہے۔ اگر وہ پریس ہوتی ہے تو خون برین تک نہیں پہنچتا۔ ہمارے ساتھ کالر ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے۔ جی کریں، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ایٹک سے بات کر رہا ہوں جی۔ جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی ذوالفقار بات کر رہا ہوں سر، یہ مجھے تقریباً موروں کا مسئلہ ہے جی، سن 95 سے لے کر آج تک تکلیف ہے، کوئی رگ دبی ہوئی ہے موروں کی نیچے۔ جی آپ کی ایج کیا ہے، عمر کیا ہے؟ یہ کافی علاج کرایا ہے جی، ٹھیک ہو رہا۔ عمر کیا ہے آپ کی، عمر کیا ہے؟ عمر سر 51 سال ہے۔ 51 سال ہے جی ڈاکٹر صاحب۔ جی تھینک یو، بہت شکریہ آپ کا۔ I'm sorry کہ آپ کو تکلیف ہو رہی ہے۔ یاد رکھیے سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ اس کو بیماری نہیں سمجھنا آپ نے، یہ ایک انسانی مسئلہ ہے، اور اس میں سے 95% لوگ ایسے ہیں کہ جن کو ان موروں کے مسئلے کے لیے کوئی خاص ضرورت نہیں سوائے ہماری کالیگ فزیوتھیراپی کے اور تکلیف کی دوائی۔ جب آپ کے مہروں کا درد آپ کی ٹانگوں تک ٹریول کرنا شروع کر دے یا اس میں احساس میں کمی آنی شروع ہو جائے یا کوئی بڑا پیشاب یا پخانے میں کوئی مسئلہ ہو، تب ہم اس کا MRI کی طرف جاتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ کیا اس مہرے کے اندر جو شریان یا نرو نکل رہی ہے اس کے علاوہ اور کوئی چیز تو نہیں پھنس گئی، یا ادھر کوئی ایکسٹرا کوئی ہڈی تو نہیں بن گئی۔ تو اس میں بہت ساری چیزیں دیکھنے والی ہوتی ہیں جو آپ کو اتنے عرصے سے پرابلم چل رہی ہے۔ یاد رکھیے اس کے بہت سمپل چیزیں بھی ہیں جو آپ خود گھر میں کر سکتے ہیں، جس میں وزن کا کنٹرول رکھنا، ٹیک لگا کے کرسی پہ بیٹھنا، پوسچر جو ہمارا جو چلنے کا طریقہ ہے، چال ڈھال وہ ٹھیک رکھنا، اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو اور اپنے پیشنٹس کو کہتا ہوں کہ پانی کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، تاکہ اگر آپ کے پٹھے جو مہروں کے ارد گرد ہیں وہ خشک ہیں تو کمر اکڑ جاتی ہے، سٹریس کی وجہ سے بھی کمر اور موروں کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو یہ سمپل چیزیں پہلے آپ کیجئے، اگر ان میں فرق نہیں پڑتا جو آپ کا قریبی جو ہاسپٹل یا آپ کے جو کمر کے اسپیشلسٹ ہیں ان کو ضرور ایک دفعہ دکھائیے۔ تھینک یو۔ ایک ہمارے ساتھ اور کالر ہے جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں۔ جی کیا پوچھنا؟ اور جی میں ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال ہے کہ میرے بازو میں درد ہوتا ہے، میں گہری نیند سوئی ہوتی ہوں اور میرے بازو میں درد شروع ہو جاتا ہے، ہڈیوں میں بہت شدید قسم کا درد شروع ہو جاتا ہے۔ ایج کتنی ہے آپ کی؟ 45۔ 45 جی تھینک یو ویری مچ۔ یہ بھی بہت کامنلی میرے کلینک میں دیکھنے کو آتا ہے، لوگ سوئے ہوئے اٹھتے ہیں ان کو جسم میں کندھوں میں درد شروع ہو جاتی ہے۔ اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنا پہلا جو سارا دن ہے وہ کیسے گزارا، یعنی کہ اگر آپ سارا دن بزی تھے، کچن میں تھے، آپ کو پانی پینے کا موقع نہیں ملا، یا آپ کمپیوٹر کے سامنے بیٹھی تھیں، کوئی ڈیڈ لائنز تھیں جو آپ فالو کر رہی تھیں جس کی وجہ سے سٹریس تھا، اس کی وجہ سے اگر آپ رات کو سوئی ہوتی ہیں تو چند گھنٹوں کے بعد وہ جاگ آپ کو اسی وجہ سے آ جاتی ہے کیونکہ آپ کی نیوٹریشن، آپ کا پانی وہ پورا نہیں ہوا ہوتا۔ یہ سب سے کامن چیز ہے۔ آپ میں نیوٹریشن 45 ایئر اولڈ میں ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کیلشیم، وٹامن ڈی کی کمی، وہ دیکھنا آپ میں بہت ضروری ہے۔ آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کی خوراک ٹھیک ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کو کسی سٹیج پہ لگتا ہے کہ یہ کنٹینیوس ہو جاتا ہے، چند ہفتوں سے زیادہ یہ بات چلی جاتی ہے، تو آپ کو جو آپ کا قریبی ڈاکٹر ہے ان سے کچھ آپ کے ٹیسٹ ہونے چاہیے۔ ان ٹیسٹ کے ساتھ آپ کو اگر وہ نیوٹریشن بھی دیں گے، اور میرا مشورہ ہوگا کہ آپ کو آپ کے جو لوکل فزیوتھیراپسٹ ہیں ان سے بھی ایک اوپینین لے لینا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ گجرانوالہ سے بات کر رہا ہوں جی۔ جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ غلام مصطفیٰ میرا نام ہے جی۔ جی تو میرے نا کندھوں پہ درد ہوتی ہے، میرے نا آنکھ پہ چوٹ لگ گئی تھی، جی تو مجھے انہوں نے نا پینسلنگ کے ٹیکے لگائے تھے بازوؤں پہ، تو اس کی وجہ سے نا میرے جو کندھے ہیں نا گردن کے پٹھے وہ درد کرتے رہتے ہیں۔ ایج کتنی ہے آپ کی؟ اچھا ٹھیک ہے۔ عمر کتنی ہے؟
उम्र 45 साल है। जी डॉक्टर साहब। जी थैंक यू वेरी मच। मैं टाइम थोड़ा होगा लेकिन इसमें मैं ये मेंशन ज़रूर कर दूं कि मेरे ख्याल में महज इत्तेफाक है, आपके ये कंधों की दर्द शायद पहले से चल रही थी, ख़ासकर जो आपके कंधे और गर्दन के पट्टे, जो एक पट्टा जो गर्दन और कंधे को लिंक करता है वो ये ऊपर के मसल्स हैं, और ये अक्सर व बेशतर टाइट लोगों में हो जाते हैं क्योंकि या तो वो स्क्रीन्स लेट के देखते हैं या उनका जिस टाइम ड्राइविंग कर रहे होते हैं, लेट से आप गुजरांवाला से लाहौर और वापस जाना हो तो उस दौरान ड्राइविंग के दौरान ये पट्टे अकड़ जाते हैं। मेरे ख्याल में वो इंजेक्शंस महज इत्तेफाक है। ये जो पट्टे हैं, इन पट्टों की सबसे पहले वर्जिश या फिजियोथेरेपी, टेक लगा के ड्राइविंग करना, स्टीयरिंग व्हील अगर आपका मूव हो जाता है तो उसको मूव करना ज़रूरी है, और मैं सब हमेशा बार बार रिपीट करूँगा, अपने पानी का और जो नमकियात जिसमें कैल्शियम विटामिन डी है उनको पूरा रखना ज़रूरी है। आई होप दिस हेल्प्स। डॉक्टर साहब बात कर रहे थे हम सर्वाइकल के हवाले से, क्या फिजियोथेरेपी से सर्वाइकल की जो प्रॉब्लम आती है उसमें कोई हेल्प की जा सकती है? बिल्कुल, ज़्यादातर जो सर्वाइकल के प्रॉब्लम्स होते हैं वो फिजियोथेरेपी से बहुत अच्छा प्रोग्नोसिस दे रहे होते हैं, यानी उसका बहुत अच्छा जो है वो रिकवरी आ रही होती है पेशेंट में। हमारे पास मोस्टली पेशेंट जो सर के थ्रू रेफ़र होकर आ रहे होते हैं वो ज़्यादातर मस्कुलर कॉजेज़ की वजह से उनके गर्दन के पट्टों में दर्द हो रहा होता है। अगर उनके गर्दन की मोहरों में जिस तरह से मसला होता है, जिस तरह से अभी बहुत ज़्यादा बात आप मोहरों की कर रहे हैं और MRI में शो हो रहा होता है कि गर्दन के मोहरे जो हैं वो ख़राब हुए हुए हैं, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि उनके मोहरे ख़राब हो गए हैं तो वो कभी ठीक नहीं हो सकते। MRI रीसेंट रिसर्चेस ये कहती हैं कि MRI गोल्ड स्टैंडर्ड नहीं है इस चीज़ के लिए कि आपका जो है वो मोहरे का मसला जो है वो जो नेक में पेन हो रहा है वो उस मोहरे से रिलेटेड ही है। आपके जो ऊपर के जो नेक के मसल्स हैं उससे रिलेटेड आपको पेन आ रहा होता है, वो बहुत ज़्यादा सख्ती में गए हुए होते हैं, अकड़े हुए होते हैं। जिस तरह डॉक्टर साहब ने आपको भी बताया है कि हम लोगों के पॉस्चर इतने अच्छे नहीं होते हैं, ज़्यादातर हम लोग ड्राइविंग भी करते हुए आगे की तरफ जो है वो देख रहे होते हैं या फिर लेट के मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। एक कॉलर है जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं मियाँ वाली से बात कर रहा हूँ, फैसल बात नाम जी, है क्या मेरा। पूछना सर, चाहेंगे? सर मेरा 2009 में सर ऑपरेशन हुआ था मोहरों का सर। जी ठीक है जी। सर, अब 6 महीने हो गए हैं, फिर दोबारा से ना वो पेन हो रही है, जिस तरह ना टांग सुन्न हो जाती है, पाँव सुन्न है और पेन होती है। मैंने करीबी अस्पताल में डॉक्टर है उससे मैंने चेक कराया, वो कहते हैं कि जहाँ से आपकी डिस्क स्लिप हुई थी ना उधर फिर पट्टों ने जगह बना ली है। सर इसका क्या मसला है सर? उम्र बताएंगे अपनी कितनी है? सर उम्र 42 है सर। 42। जी डॉक्टर साहब। जी कॉलर है जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं मोहम्मद अशरफ बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी अशरफ साहब, क्या पूछना चाहेंगे? कि मेरे घुटनों में वो गैप पैदा